ناظرین اب رخ کرتے ہیں سوات کا، جہاں اے بی سی نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر ضیاء اللہ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر سوات شہزاد محبوب نے ضلع بھر میں دفعہ 144 ضابطہ فوجداری کے تحت دریائے سوات میں نہانے، تیرنے اور کشتی رانی پر مکمل پابندی عائد کر دی ہے۔ موسم گرما میں ضلع سوات کے عام لوگوں کے ساتھ ساتھ سیاحوں اور مقامی لوگوں کی اکثریت دریائے سوات میں نہانے اور کشتی رانی سے لطف اندوز ہوتی ہے، جو کہ انتہائی خطرناک ہے، اور اس میں متعدد لوگوں کے ڈوبنے کے واقعات بھی رپورٹ ہوئے ہیں۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ سوات ڈپٹی کمشنر سوات شہزاد محبوب نے دفعہ 144 ضابطہ فوجداری کے تحت پورے ضلع میں دریائے سوات میں نہانے، تیراکی اور کشتی رانی پر مکمل پابندی عائد کر دی ہے۔ خلاف ورزی کرنے پر تازہ رات پاکستان کی دفعہ 188 کے تحت قانونی کارروائی کی جائے گی۔